بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل فیشن بیوٹی. ویورز، آج کی اس ویڈیو میں میں آپ لوگوں کو نیک اور سلیو کے ڈیزائن دکھا رہی ہوں، جو کہ ڈیزائننگ والے ہیں اور ڈفرینٹ ڈیزائننگ ہے، لیکن تمام ڈیزائنز نیٹ لیسز کے ساتھ بنے ہوئے ہیں. ویورز، آپ نے دیکھا ہوگا کہ اگر ہمیں کوئی کیجول ویئر یا کوئی بھی اپنا ڈیلی ویئر کے لیے کوئی ڈریس بنانا ہوتا ہے، تو ہماری کوشش ہوتی ہے کہ اس پہ بہت زیادہ کچھ ہم اس کو ایڈ نہ کریں اور ڈیزائننگ بھی بہت اچھی بنے. تو ویورس، آپ اس ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں گے تو آپ لوگوں کو سمپل نیٹ لیسز کے ساتھ نیک اور سلیو کے ڈیزائن کا آئیڈیا مل جائے گا. کافی سارے میں نے اس میں ایڈ کیے ہیں ڈیزائن، تاکہ آپ لوگوں کو ڈفرینٹ ٹائپس کے جو ہیں ڈیزائننگ کا آئیڈیا ہو جائے. آپ کے پاس اگر نیٹ ہو یا آپ کے پاس کوئی نیٹ لیس ہو، تو آپ لوگ اس کو کس طرح ڈیزائننگ کر سکتے ہیں اپنے نیک میں اور سلیو میں. ویورز، آپ چاہیں تو سیم جو آپ کا کلر ہے ڈریس کا، آپ سیم نیٹ لے کے بھی لگا سکتی ہیں. اگر آپ چاہ رہی ہیں کہ ہم کمبینیشن کے ساتھ لگائیں، تو آپ کمبینیشن کے ساتھ بھی لگا سکتی ہیں. آپ نے دیکھا ہوگا جو نیٹ لیسز مارکیٹ میں آئی ہوئی ہیں، ان کے ساتھ کی آپ لوگوں کو سمپل نیٹ بھی مل جائے گی. تو آپ ان دونوں کو کمبینیشن کر کے بھی جو سمپل نیٹ ہے اس کے آپ اپنے بازو لگا لیں، اور جو نیٹ لیس ہے آپ اس کو جو ہے نیک میں اور سلیو میں ڈیزائننگ کر لیں. ویورس، آپ چاہیں تو پرل اور بیڈس اس پہ یوز کر سکتی ہیں. اگر آپ چاہ رہی ہیں سمپل سا، تو بے شک سے آپ پرل اور بیڈس نہ یوز کریں، صرف نیٹ لیسز کے ساتھ اس کو اپنی ڈیزائننگ کر لیں. اسی شرٹس کو آپ لوگ تھوڑا لانگ کر سکتی ہیں، اسی کو آپ فراک اسٹائل میں کر سکتی ہیں. جو آپ لوگوں کو سلیوز نظر آ رہی ہیں، اس میں آپ بیل سلیوز کا ایڈیشن کر سکتی ہیں فرنٹ پر. اس کے علاوہ اور بہت ساری ڈیزائننگ ہیں، آپ لوگ ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں گے تو آپ لوگوں کو آئیڈیا بھی ہو جائے گا. ویورز، میں نے پہلے بھی بہت ساری جو ہیں اس طرح کی ویڈیوز اپلوڈ کی ہوئی ہیں اپنے چینل پر. آپ لوگ ہمارے چینل کو وزٹ کریں، دیکھیں، کافی ساری آپ کو ویڈیوز سے کافی ساری ڈیزائننگ کا آئیڈیا مل جائے گا. میں نے اپنی ویڈیوز میں کافی زیادہ ڈیٹیل بتائی ہوئی ہے ڈریسز کے بارے میں. ڈریسز کے علاوہ میں نے اور بھی بہت ساری ویڈیوز اپلوڈ کی ہوئی ہیں، جیسے کہ جیولری ڈیزائنس کی، مہندی کی، سینڈل، شوز، ہینڈ بیگ اور بہت ساری کیٹیگریز ہیں، آپ لوگ چیک کر سکتے ہیں. ویورس، میری ویڈیو اچھی لگی ہو، میرا آئیڈیا آپ کو اچھا لگا ہو، لائک کریں، شیئر کریں. اس کے علاوہ ویورس، اگر آپ لوگوں نے ہمارے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے، تو پلیز اسے سبسکرائب بھی کیجیے، اور ساتھ والے بیل آئیکن کو پریس کریں، تاکہ میری ہر آنے والی ویڈیو آپ لوگوں کو نوٹیفیکیشن کے ذریعے ملتی رہے اور آپ لوگ دیکھتے رہیں. اس کے علاوہ مزید کچھ بھی اگر آپ نے نیو دیکھنا ہے، تو آپ مجھے کامنٹ کر سکتے ہیں. آپ مجھے نیکسٹ ویڈیو کے لیے بتائیں کہ میں آپ کے لیے کیا لے کر آؤں. آپ جو بھی مجھے ریکویسٹ کریں گے، میں سب سے پہلے پوری کروں گی. میری کوشش ہوتی ہے کہ آپ لوگوں کی جو بھی بات ہوتی ہے کامنٹ میں، میں جلد سے جلد اس ویڈیو کو لانے کی کوشش کرتی ہوں. ویڈیو اچھی لگی تو لائک کریں، ویڈیو کو اینڈ تک دیکھیں. ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں ایک بہت اچھی ویڈیو کے ساتھ. تب تک کے لیے اللہ حافظ. تھینک فار واچنگ.